सभी देखने सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्कार। आज की जो अपनी वीडियो बना रहा हूँ मैं आज की अपनी वीडियो जो बना रहा हूँ मैं ये उन मादियों के ऊपर बना रहा हूँ जो अंडा तो देती हैं लेकिन हाथों हाथ फोड़ के अंडा खा जाती हैं। और ज़्यादातर खिलाड़ी परेशान रहते हैं कि मादी तो बोल रही थी अंडा देने के लिए और मादी ने अंडा नहीं दिया, या अंडा दिया तो कहाँ गया। उन्हें इस बात का पता नहीं लग पाता कि मुर्गी ने अंडा तो दिया लेकिन मुर्गी वो अंडा अपना खुद फोड़ के खा गई। और फिर जब तक उन्हें पता चलता है काफ़ी देर हो जाती है, 4 5 7 अंडे मुर्गी खा जाती है फोड़ के। जब उन्हें पता चलता है कि मुर्गी अंडे तो दे रही है लेकिन ये खुद ही फोड़ के उन अंडों को खा जाती है। तो इसका एक बहुत आसान इलाज है और हर मादी का इलाज हो सकता है जो भी ऐसी हैं जो अंडे फोड़ के अपने खाती हैं, और हर अंडा मिलेगा। तो ऐसी एक दो मादी मेरे पास थी, एक मादी मेरे पास थी ऐसी। वो मादी जो है मैंने नूरू खलीफा जो दिल्ली के हमारे खिलाड़ी हैं वो मुझसे अंडे बच्चों के लिए वो मादा ले गए थे, तो उसका भी यही काम था। तो कुछ दिन बाद नूरू खलीफा मेरे पास उसे ये कह के छोड़ गए थे, भाई ये अपने अंडे खुद खा जाती है, इसे तो तुम ही रखो। तो वो मादी भी सुधर गई थी, मैंने उसका थोड़ा बहुत इलाज करा था तो वो सही हो गई थी मादी। फिर बाद में उसने बच्चे भी निकाले थे अपने अंडों पे बैठ के, और फिर अंडे खाने उसने छोड़ दिए थे। तो ऐसे ही इलाज में इस वीडियो के ज़रिए, रिकॉर्डिंग के ज़रिए बताना चाह रहा हूँ, क्योंकि ये एक काफ़ी बड़ी समस्या है मुर्गियों को लेकर अंडे खाने की, और इससे खिलाड़ी जो है काफ़ी परेशान रहते हैं। देखें, ऐसी मादी में जो लत आती है ना, पहले तो मैं ये बताता हूँ ये लत क्यों उन्हें लगती है, अंडे खाने की आदत कैसे पड़ जाती है। ज़्यादातर खिलाड़ी क्या करते हैं, जब मादियाँ कुरीज में होती हैं तो उनका दाना पानी अच्छा जो होता है वो नहीं रह पाता, जबकि कुरीज में सबसे ज़्यादा नर मादी ये परिंदे जो हैं मुर्गी मुर्गे, इन्हें अच्छा दाना चाहिए कुरीज में। बढ़िया से बढ़िया इन्हें अगर दाना दोगे तो इनका जो है कैल्शियम भी नहीं टूटता और ये बिल्कुल जिस्म से फिट रहते हैं। और कुरीज में अगर अच्छा दाना नहीं मिलेगा तो इनके जिस्म टूट जाते हैं, कैल्शियम भी टूट जाता है, कमज़ोरी पैदा हो जाती है। इस वजह से ये अपनी कमज़ोरी को दूर करने के लिए खासकर मुर्गियाँ अंडे फोड़ के खाने लगती हैं, और जो मुर्गे उनके साथ में रहते हैं ना उनके पर नोच के खाने लगती हैं। और जब मुर्गियाँ पर नोच के खाने लगती हैं तो कुरीज के मौसम में मुर्गों की कच्ची कलियाँ होती हैं, कुरीज करते हैं मुर्गे, तो उन कलियों को भी मुर्गी नोचती हैं तो वो और ज़्यादा खाती हैं, क्योंकि उसमें खाने में जो है उन्हें ज़्यादा मज़ा आता है, खून होता है उसमें। तो ये इस तरीके से मादियों की आदत बिगड़ती है, कमज़ोरी की वजह से वो अंडा खाती है। तो इसका इलाज जो है, सबसे पहले इलाज तो यही मैं आपको बताऊं कि कुरीज में मादियों को ख़ास ध्यान रखें, अच्छा दाना दें, और उसके बाद में जब फिर भी अगर ये मादी में आदत आ जाए अंडे खाने की, तो एक तो उसे जो है आप कैल्शियम, जब वो अंडे देने लगे कैल्शियम बिमराल ये चीज़ उसे खिलाते रहें, थोड़े से आटे में डाल लें या पानी में मिला दें। और एक अंडे के छिलके आप इकट्ठा कर लें, यही जो अंडा उबाल के छिलका निकाल देते हैं ना, खाली छिलका जो होता है अंडे का कवर, या और भी कोई छिलका हो, ऑमलेट बनी हुई अंडे हों उनके छिलके ले लें। वो सारे छिलके आप जो हैं धूप में रख लें 1 2 दिन, जब वो बिल्कुल सूख जाएं सारे, उन छिलकों का पाउडर बना के रख लें। तो तकरीबन जो है 2 चुटकी के करीब पाउडर तो रोज़ मुर्गी को खिलाना आटे में डाल के। कैल्शियम बिमराल भी देनी है, ये रेगुलर जब तक मुर्गी अंडे दे रही है इसका चलना चाहिए, ताकि उसकी जो है कैल्शियम भी पूरा हो जाए और कमज़ोरी भी दूर हो जाए। और इसमें जो है जब वो मादी अंडों पे आ जाए तो उस पर उसका ध्यान रखें मादी का। जब भी मादी बोले, मादी अंडा देने से पहले बोलती है और जगह ढूंढती है कि कहीं ना कहीं वो बैठने की जगह देखती है कोने में आड़ में कि कहाँ जाके अंडा दूँ। तो जब भी मादी ऐसी हरकत करे तो अपनी वो मादी को पकड़ें आप और उसे ऐसी जगह बंद कर दें जहाँ से वो निकले ना। और उसे बंद करने से पहले जो जुराब होती है हम पैर में पहनते हैं जिसे सॉक्स भी कहते हैं, वो मादी के चेहरे पे नीचे गर्दन पोटे तक पहना दें। और जुराब जो लेनी है ना वो हल्की जुराब लेनी है, बिल्कुल हल्के कपड़े की, मोटा कपड़ा बिल्कुल ना हो। वो पहनाने के बाद में मादी को आप एक तरफ जाल में खड़ी कर दें या कहीं जो उसके रहने की जगह है मादी की उसके अंदर उसे आप बंद कर दें।
جب تک وہ انڈا دے، اور جب دیکھیں کچھ دیر بعد مادی نے انڈا دے دیا تو انڈا اٹھا کے رکھ لیں اور مادی کی جراب ہٹا کے پھر مادی کو باہر چھوڑ دیں۔ مادی گھومے گی پھرے گی، بالکل صحیح رہے گی، اور جراب پہنانے سے کوئی نقصان یا کوئی پریشانی مادی کو نہیں ہوتی ہے، بالکل ہلکے کپڑے کی لیں، نہ ان کے سانس آنے میں پریشانی ہوتی کوئی۔ اور ایک بات کا خاص اس میں دھیان رکھنا کہ مان لیجیے مادی کو آپ نے جراب پہنائی، مادی بند کری، پھر مادی نے انڈا دے دیا، وہاں سے انڈا اٹھا لے کے ہم نے مادی چھوڑ دی، مادی بند کم کرنی ہے۔ جو انڈے دینے والی مادی ہے نا اسے کھول کے زیادہ رکھیں، اور ایسی جگہ پہ کھول کے رکھیں جہاں پہ وہ آسانی سے کیڑا مکوڑا یا پتھر کنکڑ چگ لے۔ انڈے دینے والی مادیاں جو ہوتی ہیں نا پتھر کنکڑ چگتی ہیں، یہ جو باریک باریک پتھر ہوتے ہیں نا چھوٹے چھوٹے کنکر سے، انہیں چگ کے کھاتی ہیں، اور انہیں چگنے کا مقصد ان کا جو ہوتا ہے وہ کیلشیم کا ہوتا ہے۔ ایک تو وہ ہاضمہ بہت اچھا رکھتا ہے مادیوں کا، باریک بجری ایسی جو ہوتی ہیں پتھر کنکر، اور جو ہے مادیوں کا کیلشیم بھی پورا ہوتا ہے اس سے، پتھروں سے چگنے سے، کھانے سے، اور ہاضمہ بہت اچھا رہتا ہے۔ تو مادیوں کو زیادہ بند نہ رکھیں، انڈے دینے والیوں کو انہیں کھول کے رکھیں، اچھی خوراک دیں، اور انڈا کس طریقے سے ان سے آپ کو لینا ہے وہ جراب پہنا کے وہ میں نے بتا دیا۔ اسی حساب سے آپ جو ہے کوئی بھی کتنی بھی بگڑی ہوئی مادی ہو جو اپنا انڈا دینے کے بعد میں خود پھوڑ کے کھا جاتی ہو، وہ بالکل انڈا پھوڑ کے نہیں کھائے گی ایسے۔ جب آپ جراب پہنا کے اسے بند کر دیں گے تو وہ انڈا نہیں پھوڑے گی، پھر اپنا آپ اس کا انڈا اٹھا لیں۔ اور اگر اسی طریقے سے آپ نیمت روپ سے روز اس کے ساتھ میں ایسے یہ کرتے رہے، انڈا مرغی کا اٹھاتے رہے اور مرغی کو جراب پہناتے رہے، تو ایک دن ایسا آئے گا کہ وہ بہت جلدی وہ مادی خود انڈے کھانے چھوڑ دے گی۔ پھر کچھ دن بعد جب وہ مادی کڑک ہو جائے انڈے دے کے، تو اس کے نیچے جو ہے فارمی انڈے رکھ دیں، 2 دن فارمی انڈے رکھ کے دیکھیں، یا ایک دن وہ مادی انڈے پھوڑ کے نہیں کھائے گی۔ جب انڈے پھوڑ کے نہ کھائے تو 4-5 انڈے اس کے نیچے، چاہے اسی کے رکھ دیں یا کسی اور مرغی کے رکھ دیں آپ۔ یہ بہت ضروری ہے اس سے بچے نکلوانے، اگر آپ نے اس سے بچے نہ لیے، انڈے اس کے نیچے نہ رکھے، تو اس کی عادت پھر لوٹ کے آ جائے گی انڈے کھانے کی، اور اگر آپ نے بچے نکلوا لیے تو پھر وہ انڈے کھانا چھوڑ دے گی۔ اس نے انڈے سے ہے مادی نے، اور پھر بچے نکالنے کے بعد جب وہ بچے پالے گی تو پھر اس کی عادت جو انڈے پھوڑ کے کھانے کی اسی جھول میں ختم ہو جائے گی، پھر اس کے بعد وہ انڈے نہیں کھائے گی۔ اس طریقے سے آپ جو ہے مادی کے انڈے لیں اور اس سے جو ہے بچے ضرور نکلوائیں۔ یہ ایک چھوٹی سی میں نے اپنی ویڈیو بنائی ہے ریکارڈنگ کے ذریعے، اسے آپ سنیں اور سمجھیں، اور اسی حساب سے جو ہے مادیوں کے انڈے لیں۔ جو بھی مادی انڈے کھاتی ہے، کوئی مادی انڈے نہیں کھائے گی، بالکل سدھر جائیں گی ساری مادی ہے انشاءاللہ۔ جو بھی مرغی بگڑتی ہیں، انڈے دے کے کھانے لگتی ہیں، اس کی 2 وجہ سب سے بڑی ہیں جو میں بتا رہا ہوں، مین وجہ ہیں 2۔ ایک تو سب سے پہلی وجہ ہے کہ کوئی مرغی ہمارے پاس مان لیجیے اچھی مرغی آئی، کہیں سے ہم لے آئے مرغی، خرید لیا کسی سے، 1-2 جھول انڈوں کے لیے لیا ہے، تو ہم کیا سوچتے ہیں کہ یار مرغی آئی ہے ایک جھول کے لیے، کیوں نہ ہم اس کے یہاں 3 جھول انڈے نکلوا لیں۔ تو اس پہ الگ الگ مرغے چھوڑیں گے، ایک ہی مرغا چھوڑیں گے، 1 جھول انڈے لیے، وہ کسی دوسری مرغی کے نیچے بچے نکلوا لیے، پھر کچھ دن بعد اس کا دوسرا جھول لیا، پھر وہ کسی دوسری مرغی کے نیچے رکھ دیے۔ ایسے کرتے کرتے ہم 2-3 جھول یا 4 جھول انڈے مرغی سے لے لیتے ہیں۔ پتہ لگتا ہے 2-3 جھول کے بعد میں مرغی اینڈ ہو جاتی ہے، اس کے انڈے بھی چھوٹے ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ انڈے جو اگر 15 دیتی ہوگی تو 10 ہی دینے لگے گی، اور پھر وہ انڈے کھانے لگے گی۔ اور دوسری اس کی وجہ یہ ہے کہ کوریج میں مرغی آئی اور اسے دانہ اچھا نہ دیا، پورے دن بند پڑی ہے، وہ اسے کھانے کو کم دے رہے ہیں، اچھا دانہ نہیں دے رہے، تو اس سے اس کا کیلشیم ٹوٹتا ہے، مرغی کا کمزوری آتی ہے جب انڈے کھانے لگتی ہے۔ یہ 2 بہت بڑی مین وجہ ہیں، یہ بہت ذہن میں دماغ میں بٹھانے والی بات ہے کہ کہیں کوئی بھی مرغی اگر آپ کے پاس آتی ہے، آپ بریڈنگ کراتے ہیں، تو مرغی سے 1 جھول انڈے لیں اور وہ انڈے اسی کے نیچے رکھ دیں، یا اگر اس سے بچے نہیں پلوانے تو 1-2 انڈے اس کے نیچے ضرور رکھیں، اور باقی انڈے چاہے آپ کسی بھی مرغی کے نیچے رکھ دیں۔ تو 1 جھول جب مرغی انڈے دے دے تو پھر اس سے بچے پلوائیں آپ، اس کے بعد جب وہ بچے مرغی خود چھوڑ کے انڈوں پہ آئیں تو پھر دوسرا جھول لیں۔ یہ نہ کریں کبھی بھی کہ مرغی سے 1 جھول انڈے لے کے دوسری مرغی کے نیچے رکھ دیے، پھر ہاتھوں ہاتھ دوسرا مرغا لگا دیا یا اسی مرغے سے بچے لے لیے، ایسا نہ کریں۔ پورے سال میں ایک مرغی 2 جھول انڈے دیتی ہے اور 2 ہی جھول بچے پالتی ہے صحیح معنی میں۔ تو کھلاڑی کا طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ 1 جھول
جو ہے جاتی بھی سردی میں بچے لے لیے اور ایک جھول آتی بھی سردی میں بچے لے لیے، اور ان بچوں کو مرغی جب پالے گی تو وہ پورے سال میں 2 جھول اچھے تیار ہوں گے، اور وہ بچے بالکل طاقتور ہوں گے، اچھے بچے تیار ہوں گے، سائز بھی ان کا اچھا ہوگا، اور جن مرغیوں کے بار بار انڈے لیے جاتے ہیں ان کے بچے چھوٹے رہ جائیں گے، کمزور رہ جائیں گے، اور مرغی بھی ضائع ہوتی چلی جائے گی، دھیرے دھیرے مرغی بھی انڈوں سے اتر جائے گی۔ تو